वज़ाइफ के लिए वज़ाइफ़ सालेहीन ऑफिशियल को सब्सक्राइब करें। वज़ाइफ़ सालेहीन ऑफिशियल نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ایک خاص الخاص عمل آپ کو دے رہا ہوں جو آپ کے گھر میں خیر و برکات کا سب سے بڑا ذریعہ بنے گا۔ گھر میں لڑائیاں جھگڑے ختم ہو جائیں گے، جو دماغ ٹینشنیں دوریاں رہتی ہیں وہ ختم ہو جائیں گی۔ یاد رکھیں آج یہ مادی دور ہے اور بڑی عجیب دور ہے فتنے کا کہ گھر کے اندر آپس میں کسی کا دماغ سوچ نہیں ملتی۔ میرے پاس بے شمار لوگ آتے ہیں اور یہی رونا روتے ہیں کہ ماں باپ، بہن بھائی اور بیوی بچے جو ہے آپس میں مطابقت ہی نہیں ہے، کسی بات پہ اتحاد ہی نہیں ہے، کسی بات پہ انسیت ہی نہیں ہے اور دور دور ہیں آپس میں، بس کھانا بھی الگ الگ بیٹھ کے کھاتے ہیں اور الگ الگ جو ہے بس کھانا کھایا اور سو گئے اور موبائل پہ لگے ہوئے ہیں، کوئی آپس میں پیار محبت نہیں ہے۔ تو یہ چیزیں جو ہے دوری کا باعث بنتی ہیں۔ زندگی بڑی مختصر ہے اور یہ مختصر زندگی جو ہے پیار محبت سے گزاریں، آپس میں اتحاد انسیت سے گزاریں۔ بہن بھائیوں کے مقدس رشتے بھی اگر ایک دوسرے سے زیادہ ملیں گے نہیں تو دوریاں اتنی ہو جائیں گی کہ فوت ہوگا تو اسے دل کا کوئی غم ہی نہیں ہوگا۔ اور میاں بیوی کا رشتہ، بچوں کا آپس میں ماں باپ سے رشتہ ایسا ہی مضبوط کریں، آپس میں دعوت کیا کریں، کبھی ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کے کھانا کھا لیا کریں، کبھی کسی کی پکنک پہ چلے جائیں اور وہاں جا کے دعوت کریں اور سارے مل کر آپس میں رہیں، بیوی بچے، بہن بھائی۔ اس سے آپ کو ایک دوسرے کی قدر و منزلت کا پتہ چلے گا، پھر آپ کے اندر انسیت آئے گی۔ کبھی ایک دوسرے کی دعوت کر لیا کریں، کبھی ایک دوسرے کو پروٹوکول دے کر جو ہے کسی جگہ جا کے کھانا کھا لیں، ریسٹورنٹ میں کھا لیں اور یا اپنے گھر میں کسی کو بلوا لیں۔ اس سے آپ کو اللہ رب العزت جوڑ محبت دے گا اور اس وقت یہ عمل بھی کر لیا کریں تو اللہ تعالیٰ آپ کو شیر و شکر کر دے گا۔ یہ رشتے بڑے، آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی عمر لمبی ہو جائے، آپ کی عمر لمبی ہو جائے، طویل عمر ہو جائیں۔ ہر بندہ یہ چاہتا ہے میں لمبی عمر پاؤں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث پاک میں ارشاد فرمایا اگر تم لمبی عمر چاہتے ہو تو صلہ رحمی کرو، یعنی رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرو، بہن بھائیوں کے ساتھ، بیوی بچے کے ساتھ، یہ سارا رشتے ہیں ان کے ساتھ حسن سلوک، پیار سے، محبت سے رہیں۔ اب آپ کے گھر میں اللہ تعالیٰ جو ہے سکون لے آئے گا، آپس میں محبت کریں گے۔ اگر یہ عمل مختصر آپ کر لیں، صرف ایک دن کریں، اس کی برکتیں یہ ہیں کہ ایک دن کے کرنے سے بھی اللہ تعالیٰ آپس میں محبتیں عطا فرما دیتے ہیں، پھر بار بار کریں گے تو اور فائدہ زیادہ ہوگا۔ اور اس لیے یاد رکھیں قرآنی اعمال کی تاثیر یہ ہے کہ آپ جب بھی کریں گے تاثیر ملے گی۔ اب لوگ مجھے بار بار جو ہے واٹس ایپ کرتے ہیں یا کمنٹس کرتے ہیں کہ جی آپ بتائیے آپ کے وظائف اس تاریخ کے گزرنے کے بعد بھی ہم کر سکتے ہیں۔ میں نے کہا بالکل کر سکتے ہیں، آپ کو اجازت ہے، میں تو اس میں بخل نہیں کرتا، سب کو اجازت دیتا ہوں، جو سننے والے ہیں ہمارے ساتھ منسلک ہیں وہ ان سب کو ہمارے اعمال کی اجازت ہے۔ اور یہ اعمال مختصر اور قرآنی اور نسبت والے ہیں اور انشاءاللہ العزیز اس سے آپ کو مزید جو ہے اللہ تعالیٰ راحتیں سکون عطا فرمائے گا اور آپ آگے اس کو دیا کریں، آگے پہنچایا کریں اس پیغام کو، آپ ہمارا حصہ بنیں دعوت قرآن کا۔ تو آپ یہ مختصر عمل کریں، آپ کو اللہ رب العزت جو ہے حاجات پوری کر کے گھر میں جو سکون قلب ہے، محبتیں ہیں، یہ اہل خانہ میں عطا فرمائے گا۔ آپ نے جو ہے سورہ ماعون، ارأیت الذی یکذب بالدین، یہ جو سورہ ہے پوری مکمل، یہ آپ نے جو ہے اس دن جو ہے 21 بار 21 ٹائم پڑھنی ہے اور پڑھ کے دعا کرنی ہے، اور پھر اگر اپنے گھر والوں کو کھلا پلا دیں تو بہت ہی اعلیٰ ہے، انشاءاللہ اس سے گھر میں پیار محبت آ جائے گا۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔